अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन आज एक बहुत ही अहम मसले पर बात करने जा रहा हूँ। उस मसले से पहले आपसे गुजारिश है कि आपका इस मसले से ताल्लुक़ है या नहीं है, लेकिन वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं आपको काम की बात मिलेगी और फ़ायदा ज़रूर होगा। नाज़रीन आज मैं जा रहा था तो रास्ते में एक मोटरसाइकिल पर मेरी नज़र पड़ी। उस मोटरसाइकिल पर दामाद मोटरसाइकिल चला रहा था, उसके पीछे उसकी सास बैठी हुई थी और उसके पीछे उस दामाद की बीवी बैठी हुई थी, यानी सास की बेटी बैठी हुई थी। उनके पास कुछ सामान भी था जिसकी वजह से सास यानी उसकी बेटी और उसके दामाद के दरमियान बिल्कुल प्रेस थी और दामाद के साथ बिल्कुल लगी हुई थी। आपके जहन में सवाल पैदा हो रहा होगा कि इस मसले से हमारा क्या ताल्लुक़ है, मसला या इतना बड़ा मसला तो नहीं है। तो नाज़रीन ये बात याद रखें, इस मसले का कम से कम नुकसान जो है, कम से कम जो नुकसान है वो ये है, दामाद और बेटी का निकाह ना सिर्फ टूट जाता है बल्कि हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है, दोबारा निकाह की गुंजाइश नहीं रहती। अब वो कैसा होता है उसकी तरफ मैं इशारा करूँगा। मेरा काम सिर्फ मसले की तरफ इशारा करना है, मैं मुफ्ती नहीं हूँ। मैं आपका मसले की तरफ इशारा करूँगा, उस मसले की तहकीक करना, मुफ्ती हजरात से उस मसले को पूछना और उस मसले की तहकीक करके याद रखना कि मेरा काम आज का आपको मसला बताना नहीं है, सिर्फ मसले की तरफ इशारा करना है। दामाद, सास और बीवी। सबसे पहले बात करता हूँ मैं कि नाज़रीन ये सास है, ये दामाद के पीछे मोटरसाइकिल पर बैठ सकती है नहीं बैठ सकती, और अगर बैठ सकती है तो उसका जायज़ तरीका क्या है। सबसे पहले याद रखें कि अगर सास दामाद के पीछे मोटरसाइकिल से मुत्तसिल बैठी हुई, यानी कोई चीज़ आपस में हर्ज नहीं है और सास भी जवान है बेटा और दामाद भी जवान है, ये बात तो याद रखें आप कि किसी का भी जहन नहीं होता, सारे सास अपने दामाद को बेटा समझ रही होती है और दामाद अपने सास को माँ समझ रहा होता है। लेकिन ये बात याद रखना कि दौर हमारा बहुत ही नाजुक है और ये मामला बहुत ही नाजुक है और शैतान ऐसे नाजुक मामलात की तलाश में रहता है, जैसे मौत के वक्त हो गया। अब मौत के वक्त इंतहाई नाजुक मामला होता है इंसान की आखिरत के बारे में। उस वक्त शैतान सबसे ज़्यादा ज़ोर लगाता है इंसान का ईमान सलब करने के लिए। ऐसे ही नाजुक मामला है ये। होता क्या है कि अगर दामाद और सास आपस में एक दूसरे से टच होकर बैठे हुए हैं और शुरू में उनकी नीयत भी बिल्कुल साफ़ है, लेकिन आपस में जब मोटरसाइकिल चल रही है, किसी भी लम्हे जंप लगते हैं या किसी भी लम्हे सास के जहन में कोई ऐसी बात आ जाती है, शहवत वाली बात आ जाती है, या दामाद के उसमें जहन में ख्याल आ जाता है शहवत वाला, और अगरचा सास को पता नहीं दिमाग दामाद के जहन में आ गया, या फिर दामाद के पता भी नहीं है सास के जहन में आ गया, या दामाद और सास दोनों के जहन में बात आ जाती है, तो इस दामाद का यानी जो इस सास की जो बेटी है इसके साथ हमेशा हमेशा के लिए निकाह ख़त्म हो जाएगा। अब ख़त्म कब होगा? अब मैंने इशारा कर दिया कि निकाह ख़त्म हो जाएगा। निकाह ख़त्म कैसा होगा? आगे इसमें टच होने की मिकदार है, जहन की मिकदार है, टच होने की मिकदार है, वो आपको मुफ्ती हजरात बताएंगे किस लिहाज से टच हो। आपस में कपड़ा है नहीं है, जिस्म की गर्मी महसूस हो ना हो, जहन था नहीं था, शहवत आई ना आई, ये सारी चीज़ें आपको मुफ्ती हजरात बताएंगे। मेरा सिर्फ मसले के नुकसान की तरफ इशारा करना है कि अगर इन सास और ये दोनों मुत्तसिल बैठे हुए हैं या फिर बहू और ससुर ये आपस में दोनों मुत्तसिल बैठे हुए हैं, तो जो ससुर का जो बेटा होगा इसके साथ हमें दोनों इकट्ठे बैठे हुए हैं, और अगर ससुर के जहन में बीवी के बारे में, बहू के बारे में ख्याल आता है, या बहू का ससुर के बारे में कोई ऐसा ख्याल आता है, ख्याल जो आपस में मियाँ और बीवी के ताल्लुकात के लिए होता है, तो इनका भी आप इस बहू का, इस बेटे का हमेशा हमेशा के लिए निकाह टूट जाएगा। मिकदार कितनी है वो मैंने पहले बता दिया कि वो आप मुफ्ती हजरात से तहकीक करेंगे कितनी मिकदार है। मेरा सिर्फ इस मसले की तरफ इशारा करना है। तो नाज़रीन, मोटरसाइकिल हो या गाड़ी हो या जहाज़ हो या ट्रेन हो, जो भी हो, सास दामाद को तसिल नहीं बैठना चाहिए,
فاصلہ ہو. مثال میں دیتا ہوں, اگر آپ کی کسی غیر محرم سے 1 فٹ کا فاصلہ ہے نا, غیر محرم عورت سے 1 فٹ کا فاصلہ رکھنا ہے اپنے گناہ سے بچنے کے لیے, تو ساتھ سے آپ 3 فٹ کا فاصلہ رکھیں. اگر کسی ایک غیر محرم سے آپ 10 فٹ کا فاصلہ رکھ رہے ہیں تو کم از کم ساتھ سے آپ کا 30 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے. اتنی احتیاط ضروری ہے. اب ناظرین بٹھانا ہے, اگر آپ کی مجبوری بن جاتی ہے ساس کو کہیں پہ لے کر جانے کی, تو ان کے درمیان میں یا تو کوئی بچہ بیٹھا ہوا ہو یا کوئی سامان ہو, بالکل متصل نہ ہو. ایسے یہ یا تو کوئی بچہ بیٹھا ہو یا سامان ہو, بالکل متصل نہ ہو, کوئی نہ کوئی. اب یہاں پہ 3 ہیں, یہ 3 شخص بیٹھے ہوئے ہیں, تو بیوی کو یہاں بیٹھنا چاہیے اور ساس کو یہاہاں بیٹھنا چاہیے. ایسا نہیں نہ ہو کہ بیٹا گاڑی چلا رہا ہے, پیچھے سسر بیٹھا ہوا اور اس کے پیچھے بہو بیٹھی ہوئی ہے, یعنی اپنی یعنی کہ سسر کی بہو یعنی بیٹے کی بیوی بیٹھی ہوئی ہے. اس طریقے سے آپ کبھی بھی یہ سفر نہ کریں. دیکھیں ہم سارے, ہمارا دور بہت ہی نازک ہے اور انسان کا ذہن خراب ہوتے ہوئے, اور سیدھی بات ہے ہماری آج کل نہ مردوں کی اور عورتوں کی بریکنگ فیل ہے. بھلے ایمان والا شخص بھی ہمارے اس ماحول کے اندر ڈاما ڈول ہو جاتا ہے, کیونکہ ہم ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں پہ فحاشی بہت زیادہ ہے اور ہماری دماغ کبھی بھی شہوت انگیز ہو سکتا ہے. تو یہ حالت ہو کہ بیٹا گاڑی چلا رہا ہے, موٹر سائیکل چلا رہا ہے, اس کے پیچھے اس کا باپ بیٹھا اور اس کے پیچھے اس بیٹے کی بہو بیٹھی ہوئی, یعنی بیوی بیٹھی ہوئی, یعنی سسر کی بہو بیٹھی ہوئی. اس حالت میں کبھی بھی آپ سفر نہ کریں. ناظرین یہ بات یاد رکھیں, درمیان میں لازماً کوئی بچہ وغیرہ ہو, بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے. بعض اوقات بیٹے کو پتہ بھی نہیں ہوتا یا بعض اوقات بیوی کو پتہ بھی نہیں ہوتا, کہ اس بیوی کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ان کے درمیان آپس میں کوئی کشمکش ہونے کی وجہ سے اس کا نکاح ٹوٹ چکا ہوتا ہے. بعض اوقات سسر اور بہو کا آپس میں کشمکش ہونے کی وجہ سے اس کا نکاح ٹوٹ چکا ہوتا ہے اور ساری زندگی بغیر نکاح کے وہ گزار رہے ہوتے ہیں. آگے بچوں کی پیدائش اور سارا زنا اور ایک بہت لمبا گناہ کا ذریعہ بنتا ہے. اس لیے اس گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں تو اس میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. تو آپ نے سفر کرنا ہے, کوئی مجبوری ہے, درمیان میں آڑ ضرور ہو, درمیان میں آڑ ضرور ہو. ناظرین اس بات کی طرف دوبارہ اشارہ کر دوں کہ صرف بٹھانے سے نکاح نہیں ٹوٹے گا, کہ بٹھا لیا نکاح نہیں ٹوٹے گا. بتایا میں نے کہ جذبات پیدا ہو جائیں, اور وہ جذبات کتنے ہیں اس کی تشریح آپ کو مفتی حضرات کریں گے, لیکن یہ معاملہ بہت ہی زیادہ سنگین ہے. اس کے علاوہ بہت سارے ہمارے آج کل ڈرامے بھی اس چیز کے اوپر ابھار رہے ہیں کہ بہت ساری جگہ ایسی ہوتی ہیں, سینکڑوں کیس ایسے ہیں, ہزاروں کیس ایسے ہیں کہ ساس کا داماد کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, داماد کا ساس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, ناجائز تعلقات ہوتے ہیں. اگر یہ چیز ہے تو ناظرین یہ بات یاد رکھیں کہ یہ نکاح ٹوٹ چکا ہے, یہ نکاح ٹوٹ چکا ہے یا پھر ٹوٹنے والا ہے. اگر اس مقدار تک یہ پہنچ گئے ہیں آپس میں تعلق کے جو مفتی حضرات نکاح ٹوٹنے کے لیے بیان کرتے ہیں, تو پھر یہ نکاح ٹوٹ چکا ہے. اور اگر اس سے پیچھے ہی ہیں تو نکاح خطرے میں ہے. ایسے ہی بعض اوقات سسر کا بہو کے ساتھ اور بہو کا سسر کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں, بہت زیادہ معاشرے میں یہ بھی اکثر کیس معاشرے میں ملتے ہیں. اگر یہ تعلق آپس میں ہے تو ناظرین اس عورت کا اس آدمی سے نکاح ٹوٹا ہوا ہے. اب یہ ٹوٹا کب ہوا ہے؟ اگر یہ اس مقدار تک پہنچ گئے ہیں جو مقدار مفتی حضرات بیان کرتے ہیں تو نکاح ٹوٹ چکا, اور ابھی اس تک نہیں پہنچے, اس سے پیچھے ہیں, تو نکاح بالکل بارڈر پہ ہے, خطرے پہ ہے, اور کبھی بھی یہ نکاح ختم ہو سکتا ہے. اور ناظرین یہ نکاح صرف ٹوٹے گا نہیں, طلاق ہوتی ہے اس میں نکاح ٹوٹ جاتا ہے. اگر کوئی عورت کسی اور سے شادی کر لے اس کے بعد دوبارہ نکاح کی گنجائش ہوتی ہے, لیکن اس میں ہمیشہ کے لیے بیوی حرام ہو جائے گی, یعنی دوبارہ کبھی قیامت تک اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. ناظرین ایک دفعہ پھر اشارہ کر دوں کہ میرا مقصد یہاں پہ مسئلہ بتانا نہیں تھا, مسئلے کی طرف اشارہ کرنا تھا. آپ تحقیق کریں. اب آپ کا کام کیا ہے؟ تحقیق کرنا اور احتیاط کرنا, خود بھی احتیاط کرنا اور دوسرے لوگوں کو بھی اس مسئلے سے آگاہ کرنا, تاکہ وہ بھی اپنی لمبی زندگی میاں بیوی کے ساتھ جو گزارنی ہے اس کو کہیں حرام نہ کر لیں اور برباد نہ کر لیں, دنیا بھی تباہ ہو آخرت بھی تباہ ہو. اللہ تعالیٰ ہماری توفیق عطا فرمائے.